Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeed karta hoon tamam ahbab khairiyat wa afiyat ke saath honge. Aaj inshaallah hamal saqit ho jata ho to uske bare mein inshaallah ek wazifa inshaallah hum lekar aaye hain jinko ye kasrat se shikayat ho rahi ho ke hamal gir raha ho ya hamal saqit ho jata ho unke liye inshaallah ek qurani nuskha hai اور اللہ تبارک و تعالی سے امید کیا جاتا ہے انشاءاللہ حمل قابو میں رہے گی تو آئیے شروع کرتے ہیں بلکہ شروع کرنے سے پہلے نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر ہیں اگر آپ خود یا آپ کے گھر میں سے کوئی بھی فرد آن لائن قرآن شریف اگر پڑھنا چاہے تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں الحمدللہ ہمارے ہاں آن لائن قرآن ٹیچنگ کی سہولت موجود ہے تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ یعلم ما تحمل اللہ یعلم ما تحمل کل انثى ما تحمل كل أنثى الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيظ الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ ایک دفعہ مختصر انداز میں اللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَحْمِلُ كُلُّ أُنثَى وَمَا تَغِيظُ الْأَرْحَامُ وَمَا تَزْدَادُ وقف کی صورت میں تزداد اور اگر وقف نہ کیا جائے تو پھر پڑھا جائے گا وَمَا تَزْدَادُ وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ وقف کی صورت میں بِمِقْدَار یہ سورة الرعد کی آیت نمبر 8 ہے جس عورت کا حمل ساقط ہو جاتا ہو ابتدا سے لے کر یعنی پہلے مہینے سے لے کر 9 مہینے تک اس آیت کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے پیتی رہے انشاءاللہ امید بر آئے گی اور حمل کا ساقط ہونے سے انشاءاللہ بچ جائے گی آج کا ویڈیو اتنا ہی کافی انشاءاللہ اور امید کرتے ہیں آج کا ویڈیو آپ کو پسند آگئی ہوگی نیچے دیئے گئے واٹس اپ کے نمبر ہیں اگر آپ خود یا آپ کے گھر میں سے کوئی بھی فرد آن لائن قرآن شریف یا اس طرح کے اوراد اور وظائف اگر سیکھنا چاہے تو نیچے دیئے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں الحمدللہ ہمارے ہاں قرآن شریف ٹیچنگ کی سہولت موجود ہے اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ